हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। अब हो शाम के बज रहे हैं 5 और अब शाम से ही आज 5 बजे से ही अपना ब्लॉग शुरू किया है। और धुल रहे हैं बर्तन, शाम बर्तन पड़े हुए थे तो हमने सोचा लाओ बर्तन धुल लेते हैं। और फिर क्योंकि आज एकादशी है तो एकादशी में फास्ट होता है तो हमने सोचा कि कुछ, क्योंकि सुबह से टाइम भी नहीं मिला था और शाम को हमने चाय बनाना था तो हमने सब झाड़ू वाड़ू लगाया, सफाई की। और अब बर्तन धुले और बर्तन धुलने के बाद और शाम को इसमें नमक वगैरह खाते नहीं हैं। एकादशी में हम लोग नमक वगैरह कुछ नहीं खाते हैं, बस तो शाम को छुहारा बना लेते हैं दूध में डाल के, बस उसी को खा लेते हैं। और उसी से और उसी में जो और बना रहे हैं शाम की चाय, क्योंकि मम्मी नीचे बैठी हैं कमरे में तो हमने कहा चाय बना के पहले दे आते तो छुहारे बनाते हैं। फिर तो दूध रखा हुआ है और हमने कहा चाय बनाते तो हमारी बन रही है चाय। आइए आप लोग भी पीजिए आके। और ये देखिए बन गई मेरी चाय, तैयार हो गई है। आइए आप लोग, क्योंकि आज तो नमकीन वगैरह कुछ खाया नहीं जाता हमारे यहाँ क्योंकि चावल नहीं खाया जाता है उसमें एकादशी में, तो इसलिए नमकीन भी नहीं कोई खाता है, कोई मतलब बाहर की कोई चीज़ आज नहीं खाई जाती हमारे यहाँ। तो हमने कहा चाय केवल हो गई तो चाय बनाई है और आइए आप लोग भी पीजिए आके। और चाय बन गई, अब जा रहे हैं मम्मी को देने चाय। और हमने कहा पहले मम्मी को दे आते, उसके बाद फिर छुहारे बनाएंगे आके। तो मम्मी को देने गए तो मम्मी को हमने कहा क्योंकि मम्मी नीचे थी और हम ऊपर थे तो हमने कहा मम्मी को पहले चाय दे आते, फिर काम तो होता रहता है पूरा दिन अपना कुछ ना कुछ। तो हमने कहा मम्मी चाय, क्योंकि शाम हो गई है तो टाइम से चाय पहुंचा देते हैं मम्मी के पास। और फ्रेंड्स बस और नीचे गए, हमने कहा कि लो मम्मी को चाय दे देते हैं। से और आज अभी पूजा भी करना, नहाना भी है क्योंकि नहा के ही पूजा वगैरह करने और दूध चढ़ा दिया और जा रहे हैं छुहारा तोड़ेंगे, काटेंगे उसको और डाल देंगे दूध में जब तक वो पकता रहेगा, क्योंकि उसको देखना तो पड़ता नहीं, हम अपना काम करते रहेंगे। और फ्रेंड्स अब बस उसमें छुहारा हम निकाल छुहारा डाल देते हैं। और फ्रेंड्स छुहारा डाले हैं और पक रहा है छुहारा, हमने कहा और भी सब काम कर ले। खाना तो अभी बनेगा नहीं फ्रेंड्स, और खाना तो क्योंकि हल्का ही सोच रहे हैं कि आज दलिया बना लेते हैं। चावल खाया नहीं जाता, सुबह रोटी वगैरह खाई जाती, बच्चे भी परेशान हो जाते रोटी खा खा के, तो सोचा कि दलिया ही बना लेते हैं। और देखिए छुहारे रखे हुए तोड़ने के लिए और ये पेपर में रखा, हमने कहा इसी में तोड़ लेंगे, क्योंकि ऐसे कोई चीज़ और हो तो ज़मीन में तोड़ नहीं सकते, गंदे हो जाते हैं। व्रत में वैसे भी साफ़ होना चाहिए। तो न्यूज़पेपर रखा था, उसी को हमने रखे छुहारे और उसी को तोड़ रहे हैं फ्रेंड्स। और बस यही सब हो रहा है ये काम। बच्चे ट्यूशन गए हुए थे तो हम अकेले ही थे घर पे इस टाइम, तो मेरा सारा काम करो। वहाँ पे जो आते हैं तो कुछ ना कुछ करते ही रहते हैं, बैठे नहीं कुछ पाते तो लड़ने ही लगते। और फ्रेंड्स अब जा रहे हैं, अब कुछ बर्तन थे नाली पे तो हमने कहा कि चलो बर्तन धुल के रख देते हैं जल्दी से। और फिर गए नहाने के लिए गए तो कपड़े थे बच्चों के कुछ पड़े थे तो चलो कपड़े धुल लेते, तो कपड़े धुल रहे हैं। और क्योंकि मशीन नहीं लगाते हैं, डेली के कपड़े हाथ से ही धुल डालते हैं। मशीन तो लगाते हैं जब जैसे ज़्यादा कपड़े होते हैं, चद्दर वगैरह ज़्यादा होते हैं तो तब धुलते हैं, मशीन में नहीं। तो ऐसे हाथ से डेली के कपड़े धुल डालते हैं। तो वही कपड़े बच्चों के कुछ पड़े हुए थे सुबह के, तो हमने कहा पहले कपड़े धुल लेते हैं और उसके बाद फिर नहाएंगे और पूजा करेंगे। तब तक जब तक पूजा होगी जब तक बच्चे आ जाएंगे, इसीलिए हमने कहा चलो पहले कपड़े ही धुल लेते हैं। और पानी भी ज़्यादा नहीं था तो हमने बाल्टी रखी हुई थी और बाल्टी में पानी भर के कपड़े धुल रहे हैं। नल के नीचे नहीं धुल रहे हैं क्योंकि पानी ज़्यादा लगता है ऐसे खोल दो तो, इसीलिए ज़्यादा पानी वेस्ट भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि पानी की गर्मी में बहुत दिक्कत होती है। यहाँ तो पानी कोई वो तो है नहीं, वो टंकी का पानी आता है तो वो टाइम से ही पानी आता है। सुबह आ जाता है 7 बजे और शाम को ही 7 बजे आता है, तो पानी वही जो टंकी में होता है उसी से सारा काम किया जाता है।
تو فرینڈس بس کپڑے دھل رہے ہیں ہمارے، اور میں کہا کپڑے دھل لیں گے اور اس کے بعد پھر فرینڈس کریں گے پوجا، اور پھر شام کو کھانے کی تیاری، بچے آ جائیں گے ان کو دودھ وغیرہ دیتے ہیں، کیونکہ آتے ہیں تو کچھ ان کو ناشتہ دے دیتے ہیں، تو کچھ ناشتہ کرنے کے بعد پھر پڑھنے بیٹھ جاتے ہیں، ورک رہتا ہے تو ورک کرتے ہیں یہ فرینڈس، اور پھر اس کے بعد ہم ایسے ہی بچوں کو بھی دیکھتے ہیں اور جا رہے ہیں کپڑے ڈالنے سوکھنے کے لیے، ڈال دیں گے ڈوری پہ، اور فرینڈس یہ دیکھیے کپڑے کے اسی میں ڈال دے رہے ہیں، کپڑے ڈالنے کے بعد پھر فرینڈس چلیں گے اب کچھ ادھر، اس کے بعد نہائیں گے، ہاں کپڑے ڈالنے کے بعد نہائیں گے، اس کے بعد پوجا کریں گے، اور فرینڈس بچے بھی آ جائیں گے تو ان کو بھی دیکھنا پڑے گا کہ اتنی دیر میں، اور فرینڈس ہم نے پہنی ہے ساڑی، کیونکہ جب ورت رہتا ہے یلو یلو ساڑی پہنی ہے، کیونکہ جب ورت رہتے ہیں تو یلو پہنتے ہیں، یہ ہم جب پوجا کرتے ہیں ایکادشی کی تو یلو ساڑی ہی پہنتے ہیں، کیونکہ کہتے ہیں کہ مطلب لال اور پیلی ایسے ہی ساڑی پہننی چاہیے، پوجا وغیرہ ہوتی ہے تو ایسے تو سوٹ بھی پہنتے ہیں، ساڑی بہت کم پہنتے ہیں، لیکن جب پوجا وغیرہ ہوتی ہے تو ساڑی پہن لیتے ہیں فرینڈس، اور کیونکہ ساڑی اچھی بھی لگتی ہے لیکن تھوڑا سا کام کرنے میں تھوڑا سا دقت ہوتی ہے، اور سوٹ میں آرام رہتا ہے، اسی لیے فرینڈس نہا لیا ہے اور اب پوجا کر رہے ہیں، دیا بتی کرنے کا ٹائم ہو گیا ہے تو ہم نے کہا چلو آرتی کر دیتے ہیں جب تک آرتی پوجا ہوگی، اور ایسے ہی آرتی کر دیتے ہیں، اور کیونکہ یہ اکیلے رہتے ہیں تو کون گھنٹی بجائے کون، تو اکیلے اپنا گھنٹی بجاتے ہیں، ایسے ہی پوجا کر لیتے ہیں فرینڈس، اور فرینڈس ہو رہی ہے ہماری پوجا، سنجا پوجا یہ ہو رہی ہے، اور اب ہو گئی فرینڈس ہماری پوجا، اور یہ دیکھیے ہماری ہو گئی، آرتی کرتے ہیں اور آرتی بھی پڑھتے ہیں شام کی، آرتی نیچے چوکی پہ رکھے تو دکھائی بھی نہیں، دھیان بھی نہیں دیا، کیمرہ ہم کو کیمرہ تھوڑا سا نیچے تھا، دکھا بھی نہیں، اونچا ہو گیا تھا تو دکھا بھی نہیں ہے، اور کیونکہ کیمرہ لگا کوئی اور تھا بھی نہیں گھر پہ، تو ہم ہی تھے تو اتنا ہو نہیں پاتا کیا، تو یہ دیکھیے بچے آ گئے فرینڈس، یہ دیکھیے دونوں مستی کر رہے ہیں بہت، اور بسکٹ لے رکھے ہیں اور پانی میں ڈبو ڈبو کے کھا رہے ہیں، دیکھیے دونوں کو مستی میں کر رہے ہیں، یہ لوگ دونوں ایک جیسا کرتا ہے ویسے دوسرا بھی وہی کرتا رہتا ہے، تو مستی کر رہے ہیں، دھمال مچا کے رکھے ہیں، یہ جب نہیں رہتے تو بالکل شانت سا رہتا ہے، آ جاتے ہیں بس مستی کرنے لگتے ہیں دونوں فرینڈس، یہ دیکھیے فرینڈس، یہ وہ کنیا ہوئی تھی، وہ نومی کے دن سب کنیا کھلائے تھے بغل میں، انہوں نے بسکٹ وغیرہ سب دیے تھے، وہی پولیتھین میں رکھی وہی دکھا رہی تھی کہ میرے پاس پولیتھین میں اتنا سارا، کیونکہ اس کو بیٹے کو تو کوئی بلاتا نہیں جلدی تو وہ نہیں جا پاتا، اور اس اور یہ دیکھیے آج ہمارے سر میں درد ہو رہا تھا فرینڈس، تو ہم نے لگایا چشمہ، یہ دیکھیے مستی کو بہت مستی کر رہے ہیں یہ لوگ آج، یہ فرینڈس اب، اور یہ کیونکہ ٹیوشن سے آئے ہیں تو یہ ناشتہ پانی کیے ہیں، اور اس کے بعد ناشتہ کرنے کے بعد اب یہ مستی دھمال مچایا، پڑھنے کے لیے بول رہے تھے فرینڈس، تو کہہ رہے تھے کہ چلیے اب ناشتہ ہو جائے تو تم لوگ پڑھنے بیٹھ جاؤ اور پڑھائی کرو دونوں لوگ، تو کہہ رہے تھے جا رہے ہیں فرینڈس، اور یہ دیکھیے فرینڈس کیمرہ ہماری طرف گھما دے رہے ہیں، اور یہ دیکھیے وہ ریڈنگ کر رہی ہے لڑکی، فرینڈس یہ دونوں پڑھنے بیٹھ گئے ہیں، ہم نے کہا یہیں بیٹھ جاؤ فرینڈس، وہ دونوں بیٹھ گئے ہیں پڑھنے کے لیے، ہم نے کہا پڑھو جب تک ہم تھوڑی دیر دیکھتے ہیں، کیونکہ فرینڈ شام کو کچن کا بھی کام دیکھنا ہوتا ہے، بچوں کو بھی دیکھنا ہوتا ہے، ممی نیچے رہتی چلی جاتی، ممی نیچے بیٹھی ہوتی ہیں کمرے میں، تو دوسرے روم میں رہتی ہیں تو پھر ہم ہی دیکھتے ہیں، تو اس لیے ان کو بھی دیکھنا ہوتا ہے، کا کام رہتا ہے پورا، اس کو بھی دیکھنا، یہ بھی بیٹھا ہے اسے کہہ رہے ہیں تو یہ ہنس رہا مسکرا رہا ہے ایک دوسرے کو دیکھ کے، اور پڑھائی کرنے کے لیے
کہتے رہو سنتا نہیں ہے، کچھ بھی کہو سنے گا نہیں جلدی سے۔ یہ دیکھیے اب یہ جا رہے ہیں، نکالے ہیں بہت، کئی بار بولنے کے بعد یہ نکالتا ہے فرینڈ۔ یہ اب نکالے ہیں، اب وہ ریڈنگ کر رہی ہے تو یہ بھی کرے گی۔ یہ دیکھیے یہ بھی بیٹھے ہیں، اب نے کہا اب چلو ریڈنگ کرو فرینڈز۔ اسی سمے اپنی ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں، اور میرا اگلا ویڈیو دیکھنے کے لیے فرینڈز لائک شیئر اور سبسکرائب کر لینا فرینڈز، اور آپ کو اچھا لگا ہو تو کمنٹ ضرور کرنا۔ بائے بائے۔